اللهم صل على محمد وآل محمد. आपका साया हम पर पाए, आपका साया मेरा पर।
کی اپنے آرزو میں عبادت کیا کرتا ہے کہ جنت ملے، آدمی اور تم کو خوش آرامی کا تائید حاصل ہے، پھر کچھ جنت کیا کری ہے؟ ماتمی سے کہا یہ جنت ملے، ماتمی سے کہا میرے سر پر سایہ فکر ہے، تو اسی حوالے سے ایک شعر پیش کر رہا ہوں، حضور سنیے گا، آپ کی دعا کا طلب ہے۔ پروردگار آپ کو سلامت رکھے، کیا حسین پھول آپ کی جوڑی میں ارشاد دیا ہے، اللہ ان والدین کو سلامت رکھے جن کی اولاد ان کی پہچان ہے، آباد رہو آباد رہو، نام کے سایہ میں بیٹھا ہوں، کون امت کو بخش رہے گا، میں نہیں کہہ رہا کون امت کو بخش رہے گا، کیا بات ہے، حسین